ऑब्वियसली उन्होंने एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात की, बल्कि दो बातें कहीं। एक मजलिंग द वॉइसेस के जो आप खामोश करना चाहते हैं कश्मीरियों की आवाज़ को, वो नहीं हो सकती। और दूसरा उन्होंने कहा डेफनिंग साइलेंस ऑफ द वर्ल्ड, क्योंकि 5 अगस्त 2019 के बाद जब भारत ने खसूसी जो हैसियत थी मकबूजा जम्मू और कश्मीर को, उसको ख़त्म किया। क्या आप जानते हैं कि मुल्क में 40% बच्चे स्कूल ही नहीं जाते हैं। हुकूमत ने गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर समेत मुल्क भर में आइंदा 4 साल के लिए तालीमी इमरजेंसी नाफिज करने का फैसला किया है। साबिक निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ और नूली की रहनुमा हनीफ अब्बासी आमने सामने गंदम स्कैंडल पर एक दूसरे को खूब खरी खरी सुनाई। बावजूद इसके कि जो भी वो दावा करते हैं कि हम एक डिफरेंट लीग में, अब तो हम G20 के मेंबर हैं, जल्द हम G7 के मेंबर भी बन जाएंगे, लेकिन ये जो इलेक्शंस हो रहे हैं, एक दफ़ा फिर लग ये रहा है कि फोकस पाकिस्तान के ऊपर है। तो हमारा ख्याल ये था कि दुनिया भी कुछ हमारे थोड़ा बहुत उसे बोलेगी या कश्मीरियों की हिमायत पे बातचीत करेगी, क्योंकि इस पे तो देखिए ना अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें हैं और शिमला एग्रीमेंट है, और ये बिल। और फिर मैं अक्सर कहता भी हूँ कि भारत ने अपने आइन के ख़िलाफ़ ये काम किया है। अगर आर्टिकल 3 आप भारत का देखिए या आर्टिकल 370 की भी जो सब आर्टिकल्स हैं उनको भी देखिए, तो भारत किसी तौर भी नहीं कर सकता था, लेकिन किया क्योंकि मकबूजा जम्मू और कश्मीर में इस वक्त एक प्रेसिडेंशियल रूल है। 2014 के इलेक्शंस के बाद अब मतलब वहाँ पे कोई असेंबली 2019 17-18 के बाद वहाँ पे असेंबली नहीं आई, तो इस वजह से वहाँ पे जो भारत ने किया, तो मुझे ये इस बात की खुशी है, क्योंकि पिछले दिनों आपने देखा ही होगा कि बहुत से लोग ये बातें कर रहे हैं कि जी भारत के साथ तिजारत होनी चाहिए, ये होना चाहिए, जम्मू और कश्मीर को बैक बर्नर पे डाल दें, पहले तिजारत करते हैं फिर देखा जाएगा। इंटरनल स्टेबिलिटी की बात होनी चाहिए, ट्रेड होनी चाहिए, ट्रेड की बात करते हैं। देखिए मैं वही कहता हूँ कि क्या ज़मानत है भारत के साथ ट्रेड करने से आपके सारे इकनॉमिक प्रॉब्लम्स ख़त्म हो जाएंगे। ट्रेड तो देखिए ना, भारत के साथ 2019 तक तो कर ही रहे थे ना, कोई पहली बार तो ट्रेड नहीं होगा भारत के साथ। 2019 को अगर आप लीजिए, 5 अगस्त 2019 को, या जब हमने ट्रेड बंद किया भारत के साथ 7 अगस्त को, तो उस वक्त यही जो हुकूमत में अब लोग बैठे हैं ये अपोजिशन में थे और यही शोर मचा रहे थे कि जी इकॉनमी का बेड़ा गर्क हो गया है, हम IMF के कर्ज़ों के तले दब गए हैं। और तो क्या ये सारे प्रॉब्लम उस वक्त नहीं थे? सर्कुलर डेट हमारे यहाँ था, अब तकरीबन 2.4 ट्रिलियन रुपीस के बराबर हो गया सर्कुलर डेट। तो ये सारे प्रॉब्लम उस वक्त भी थे। तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या ज़मानत आप देते हैं? अगर ये लॉजिक आप इस्तेमाल करते हैं, यही आर्गूमेंट है आप लोगों का कि भारत से तिजारत करना पाकिस्तान के मफाद है और हमारे तमाम इकनॉमिक चैलेंजेस ख़त्म हो जाएंगे, फिर तो आइए जी, अगर आप हमें ज़मानत देते हैं कि भारत से तिजारत करने के बाद अगले 3 साल में पाकिस्तान के तमाम जो इक़्तिसादी हमारे प्रॉब्लम्स हैं, माशी इशूज़ हैं, वो ख़त्म हो जाएंगे, जो बुरहानी सूरत हाल है वो ख़त्म हो तिजारत की आड़ में और बहुत से हमें सिक्योरिटी इश्यूज बहुत से हमारे पनपना शुरू हो जाते हैं इसके, और बहुत ज़्यादा रिपरकशंस है जो सामने आ जाते हैं, और उन खतरात को भी मेरे ख्याल से इग्नोर नहीं करना चाहिए। क्वेश्चन यही है असल में कि देखिए मैं इस बात पे खुश हूँ आर्मी चीफ का जो बयान था कि कम से कम उन्होंने बात को वाज़े तौर पे कर दिया कि कश्मीर पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं हो सकता जब तक। और हमारी पोजीशन 7 अगस्त 2019 के बाद यही रही है कि जब तक भारत वो इक़दामात, गैर आइनी इक़दामात वापस नहीं लेता जो उसने 5 अगस्त 2019 को लिए, हम भारत के साथ मुज़ाकरात नहीं कर सकते। ये बड़ी इंपॉर्टेंट पोजीशन है। अब इस पोजीशन को सामने रखते हुए, अब इस वक्त तो देखिए ना भारत में इंतखाबात भी हो रहे हैं, और इस वक्त जो मोदी साहब जो हैं वो बिल्कुल मैं कहूँ कि ग्राफ बहुत डाउन जा रहा है। ग्राफ डाउन तो नहीं, जी तो जाएंगे, लेकिन जो उनका ख्याल था कि वो 370 सीटें ले लेंगे या 400 सीटें ले लेंगे, वो शायद नहीं ले पाएंगे, लेकिन अक्सरियती जमात के तौर पे तो आ जाएंगे। अब देखना यही है कि क्योंकि उनका ख्याल ये था कि जब वो आ जाएंगे 2/3 मेजॉरिटी उनको मिल जाएगी, तो फिर वो बाकी काम जो उन्होंने करने हैं, मिसाल के तौर पर जो मुसलमानों का पर्सनल लॉ है वो उसको भी ख़त्म करना चाहते हैं, और एक यूनिफॉर्म सिविल कोड बनाना चाहते हैं। सही। तो
اس پہ اب آئی ڈو ناٹ نو کس طرح ان کو میجورٹی کس طرح وہ کرتے ہیں. بہرحال صحیح سر ضرور اس اور یہاں تک عالم ہے کہ ادروائز تو جو بھارت کے پرائم منسٹر ہیں وہ پاکستان کے پرائم منسٹر یا کسی لیڈر کا کوئی بھی جو سٹیٹمنٹ ہوتا تھا اس کا جواب دینا گوارا نہیں کرتے تھے. میں حیران ہوں کہ ایک ٹویٹ کیا بے ضرر سا 3 الفاظ کا جو فواد چودھری صاحب جو پاکستان میں خود سٹرگل کر رہے ہیں, ان کا اپنا کیا سٹیٹس ہے سب کو پتا ہے, اس ٹویٹ کی وجہ سے پورے بھارت کے اندر بھونچال آ گیا. تمام جو ان کا میڈیا ہے اس پر ڈسکشن ہونا شروع ہو گئیں. جو بی جے پی کا جو سوشل میڈیا ہے انہوں نے کہنا شروع کر دیا کہ دیکھیں جی کہ کیسے پاکستان جو ہے وہ کانگریس کو سپورٹ کر رہا ہے, وہ چاہتا ہے کہ راہل گاندھی جو ہیں وہ پرائم منسٹر بنے. پھر گجرات میں اسی ہفتے جب بھارت کے پرائم منسٹر نریندر مودی پبلک ریلی سے خطاب کر رہے تھے تو 5 منٹ انہوں نے پاکستان کے اوپر انہوں نے تبصرہ کیا اور کہا کہ یہ جو نیکسس ہے بٹوین پاکستان اینڈ کانگریس جو ہے وہ ایکسپوز ہو گیا. انہوں نے یہاں تک کہا کہ جو کانگریس ہے وہ پاکستان کی مرید ہے. تو یہ ایک کنٹرڈکشن بھی ہے کہ جہاں ایک طرف بھارت کہتا ہے جی پاکستان میٹر نہیں کرتا, لیکن آج بھی ان کے انتخابات میں پاکستان کا تذکرہ ہے. دیکھیں یہ ویسے بڑی عجیب سی بات ہے کہ ایک بھارت کے جو وزیر اعظم ہیں ایک فارمر فیڈرل منسٹر کے ٹویٹ کے اوپر اس کو ایکویٹ کر رہے ہیں کہ جیسے حکومت پاکستان کی کوئی اس کو سپورٹ ہے کانگریس کو. پہلی بات تو یہ کہ اس طرح کی جو الیکشنئرنگ کے دوران آپ اس طرح کی سٹیٹمنٹ ایکسپیکٹ کرتے ہیں, لیکن اس لیول کی وہ مطلب فواد چودھری کا اپنا جو ایک سٹیٹس ہے وہ اپنی جگہ پہ ہے. مطلب انڈین پرائم منسٹر کو پاکستان کے فارمر فیڈرل منسٹر کے ٹویٹ سے اتنی تکلیف ہوئی ہے, یا جو بھی اس کو آپ کہہ لیں کہ وہ اپنے پولیٹیکل بینیفٹ کے لیے اس کو استعمال کرنا چاہیے, تو کیا اس چیز کی انڈیکیشن نہیں آ رہی کہ ان کو لگتا ہے کوئی ہیٹ پہنچ رہی ہے الیکشنز میں. نو ہی از یوزنگ پاکستانی کارڈ, جس کا جیسے آپ نے کہا کہ انڈینز کہتے ہیں کہ نہیں پاکستان تو میٹر ہی نہیں کرتا. ہم بھی کہتے ہیں کہ ہاں پاکستان اکنامکلی بہت پیچھے رہ گیا, لیکن پاکستانی کارڈ تو پھر وہ استعمال کر رہے ہیں. بالکل پاکستانی کارڈ استعمال کر بھی رہے ہیں, اور باوجود اس کے کہ جو پروجیکشنز ہیں کہ شاید وہی بنیں گے, لیکن آف کورس جب تک اناؤنس ہو نہیں جاتا رزلٹ, انتخابات مکمل ہو نہیں جاتے, تو آپ کچھ کہہ نہیں سکتے. اس میں جو امپورٹنٹ آئی تھنک اس کا جو دوسرا اسپیکٹ ہے نا, جو پولیٹیشنز ہوتے ہیں وہ پاکستان کے پولیٹیشنز ہوں یا بھارت کے پولیٹیشنز ہوں یا باقی دنیا میں ترقی یافتہ ممالک میں, پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو ووٹرز ہیں تھوڑے پڑھے لکھے ہوتے ہیں تو ان کو بیوقوف بنانا اتنا آسان نہیں ہوتا. دو کہ لوگ امریکہ میں آپ کہتے ہیں ٹرمپ سٹل بیوقوف بنا رہے ہیں لوگوں کو. اصل جو ایشو ہے کہ کیسے جو ہمارے سیاستدان ہیں لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں. ایک بے ضرر سے ٹویٹ کو فواد چودھری صاحب آپ کو پتہ ہے کہ ابھی جیل کاٹ کے آئے ہیں, ضمانت پہ ہیں, خود بیچارے وہ سٹرگل کر رہے ہیں, تو ان کے ٹویٹ کو انہوں نے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ایسے پریزنٹ کیا کہ جیسے یہ ریاست پاکستان کی پالیسی ہے, اور وہاں پر جو ان کے سپورٹرز اور ووٹرز ہیں وہ اس چیز کو بائی کریں گے اور کہیں گے کہ یار واقعی کہ پاکستان اس طرح سے انٹرفیئر کر رہا ہے. اور اگر تو یہی پیمانہ ہے, آپ کو یاد ہوگا کہ 2019 میں جب بھارت کے عام انتخابات ہوئے تھے, ری الیکشن اس وقت چاہ رہے تھے نریندر مودی, تو اس وقت پاکستان کے پرائم منسٹر عمران خان تھے, پرائم منسٹر تھے. انہوں نے باقاعدہ طور پر انٹرنیشنل میڈیا کو ایک انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ جب ان سے پوچھا گیا کہ پاکستان کیا چاہتا ہے, تو انہوں نے کہا کہ پاکستان کی خواہش ہے کہ بی جے پی اور نریندر مودی ہی دوبارہ منتخب ہو کر کے آئیں, کیونکہ پاکستان کا خیال ہے کہ اگر جو دونوں ملکوں کے درمیان اس وقت جو ایشوز ہیں وہ اسی طرح کا کوئی جو پاپولر رائٹ ونگ جو لیڈر ہے بھارت کا وہ اگر آئے گا تو وہی مسئلہ حل کر سکتا ہے. تو اگر تو پیمانہ ان کا وہ ہے کہ اگر ایک پاکستان کا کوئی فارمر فیڈرل منسٹر ایک ٹویٹ کر دیتا ہے تو اس سے یہ اسٹیبلش ہوتا ہے کہ نیکسس ہے بٹوین انڈین کانگریس اینڈ پاکستان, تو پھر تو 2019 میں آپ کہنا چاہیے کہ پاکستان نے کوشش کر کے یا پاکستان اور بی جے پی کا گٹھ چھوڑتا ہے. اس کا تو یہ مطلب ہوا نا, کیونکہ اس وقت تو پرائم منسٹر نے یہ کہا تھا کہ ہم چاہتے ہیں کہ بی جے پی کی جو جماعت ہے وہ جیت کر کے آئے. تو لیٹ سی, آئی تھنک اس میں جو امپورٹنٹ ایک فیکٹر ہے جو مجھے لگتا ہے کہ آئی تھنک ہمارے ہاں بھی اور باقی دنیا میں بھی جو نفرت ہے نا وہ بڑی آسانی سے بکتی ہے. امن اور شانتی کی جو اگر آپ بات کریں گے تو شاید اس کو کوئی لینے کے لیے تیار نہیں ہوگا. اور